किस्मत से कौन लड़ सकता है, किस्मत से ज्यादा कौन पा सकता है। माँ बाप औलाद की किस्मत के लिए हमेशा ही परेशान रहते हैं। उनकी खुशी के लिए, उनके जहेज के लिए एक से बढ़कर एक चीज देते हैं, लेकिन हार जाते हैं तो किस्मत पर। खुशकिस्मती से वो 6 भाइयों की इकलौती बहन थी। ज़हीन, सुघड़ और खूबसूरत थी। रिश्तों की कोई कमी ना थी, मगर मुझ जैसी नाजुक मिजाज और लाडली बेटी की अच्छी किस्मत के बारे में माँ बाप को हमेशा ही परेशानी रही। इसी वजह से उन्होंने कई अच्छे रिश्ते ठुकरा दिए। खूब से खूब तर के इंतजार में काफी वक्त गुजर गया। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। अब मेरी उम्र 25 बरस की हो चुकी थी। घर में कोई काम ना होता, बस सारा दिन बोर होती। एक रोज फुप्पो सादकाबाद से आ गईं। आते ही वालदा से सवाल किया, तुमने जोया को क्यों अब तक बिठा रखा है? ऐसी खूबसूरत लड़की के लिए तुम्हें कोई अच्छा रिश्ता अब तक नहीं मिला? माँ ने जवाब दिया, रिश्ते तो काफी आए हैं, लेकिन अब तक कोई जी को नहीं लगा। हर काम का एक वक्त होता है। फुप्पो ने कहा, ये ना हो कि लड़की की उम्र ही निकल जाए। माँ ने आगे से जवाब दिया, क्या करूं, आजकल तबीयत सही नहीं रहती, कहीं आना जाना नहीं होता। तुम्हारी नज़र में कोई रिश्ता हो तो बताओ। फुप्पी बोली, हाँ है तो सही, हमारे पड़ोसी हैं, बहुत खुशहाल घराना और सुलझे हुए लोग हैं। इनका लड़का तालीम याफ्ता है, कहो तो इन्हें भेजूं? माँ खुशी से बोली, ये भी कोई पूछने वाली बात है? अगर तुमने इत्मीनान कर लिया है तो भेजो, नसीब में हुआ तो बात बन जाएगी। फूफी ने जाते ही इन लोगों को भेज दिया। इन दिनों मैं करीबी सिलाई के स्कूल में कटिंग सीखने को जाती थी। 2 बजे दोपहर घर लौटी तो अम्मा को खुशी खुश पाया। अम्मा मुझे गले लगाकर बोली, तेरी फूफी ने बहुत अच्छा रिश्ता तलाश किया है। आज वो लोग आए थे, लड़का भी साथ था। तुम्हारे अब्बा ने तो देखते ही हाँ कर दी। जमींदार लोग हैं। बस बेटी, तकदीर अच्छी हो तो तेरी किस्मत खुल जाएगी। माँ के पुरमुसरत लहजे में मेरा दिल भी खुश हुआ कि बरसों के इंतजार के बाद इनकी मुराद बर आई थी। मुझे वालदैन की खुशी अजीज थी। मैंने फर्माबरदार औलाद की तरह सर झुका लिया। एक माह बाद शादी की तारीख रख दी गई। अम्मा ने बड़े ज़ौक़ शौक से जहेज की खरीदारी की। सादकाबाद और बहावलपुर से मेरी सब कज़नों को बुलवा लिया ताकि वो मिलजुल कर मेरा दुल्हन का सिंगार करें। हमारे यहाँ दुल्हन को ब्यूटी पार्लर जाने का रवाज ना था, मेकअप वाली घर पर ही बुला लेते थे। मुझे भी इसने सजा संवार दिया। अब कजन्स कह रही थीं, दुल्हन बनकर तो चांद का टुकड़ा लग रही हो। बारात आ गई, शोर मच गया। चारों कजन लड़कियां दौड़ती हुई बाहर गईं। कहीं से तांग झांक कर दूल्हा देख कर आईं। इनकी जबानों पर एक ही फिक्रा था, वाह, दूल्हा तो बहुत ही प्यारा है। ये महताब है तो वो आफताब है। लड़की को रुखसती से कबल ससुराल का खौफ होता है कि जाने कैसे लोगों से पाला पड़ने वाला है, क्योंकि वो अनजान लोग थे, कभी मुलाकात भी नहीं हुई थी। लेकिन रुखसती के अगले दिन उन्होंने मेरे दिल को कुछ इस तरह मुट्ठी में लिया कि मैं इनकी गर्विदा हो गई। तमाम खौफ जाता रहा। लगता था यहीं पैदा हुई थी, यहीं पली बड़ी थी। इन लोगों के दरमियान जरा भी अजनबियत महसूस ना हो रही थी। सास ससुर नंदों ने इतना प्यार दिया कि मैके को भूल गई। और नबील का क्या कहना, वो तो हजार जान से मुझ पर वारी सदके हो रहे थे। जैसे सुना था वैसे पाया। ये अमीर कबीर लोग थे, वसी जिम्मेदारी थी, सियासत में भी अमल दखल रखते थे और सभी तालीम याफ्ता थे। गज जीने का मजा आ रहा था। जेठ और नंदे शादीशुदा थीं। साल भर में अपने हुस्न सलूक से ससुराल में राज करने लगी। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। शादी को 3 बरस गुजर गए, लेकिन औलाद की खुशी ना मिली। अब सास दबे लफ्जों में कहती थी कि औलाद नहीं तो कुछ नहीं, ये रुपया पैसा धन दौलत किस काम की। हर एक की जबान पर यही कलमा था कि औलाद क्यों नहीं होती, कुछ तदबीर करनी चाहिए। तदबीर शुरू हो गई। पीरों फकीरों और लेडी डॉक्टर्स के चक्कर लगने लगे। यूं 4 साल बीत गए। इस दौरान देवर की शादी हो गई और इसके यहाँ बेटा पैदा हो गया। माँ बनते ही देवरानी की कदर कीमत में इजाफा हुआ तो मुझे भी फिक्र हुई कि आखिर क्यों अब तक मैं औलाद की नेमत से महरूम हूँ। अब जेठानी और देवरानी की राजधानी थी। इनकी हर मामूली बात सुनी जाती और मेरी अहम बात भी कोई ना सुनता। 6 भाइयों की इकलौती बहन, सबकी लाडली, यूं बेवक्त होकर तिनके से हल्की हो रही। घर में हर कोई मुझसे खिंचा खिंचा रहने लगा और मेरी बात हर मौके पर टाल दी जाती। तब मैं औरत होने के नाते हसद का शिकार होने लगी। एक रोज सास ने नंदों से खुसर फुसर की। फिर उन्होंने कहा कि एक बहुत काबिल लेडी डॉक्टर है, आखिरी बार इसे भी दिखा देते हैं, शायद उम्मीद पर आए, वरना फिर नबील की दूसरी शादी का सोचना होगा। काबिल लेडी डॉक्टर नबील की कज़न थी, जो लंदन से डॉक्टरी की आला तालीम मुकम्मल करके आई थी। इसने इंकशाफ किया कि मुझ में पैदाशी कुछ ऐसा नुक्स है कि मैं उम्र भर माँ नहीं बन सकती। ये इंकशाफ बिजली बनकर गिरा। मैं बेहोश हो गई।
میری حالت قابل رحم تھی، مگر ساس روایتی ذمہ دار نہیں تھیں۔ وہ بیٹے کی وراثت کا وارث چاہتی تھیں۔ اپنی امید کا چراغ پانے کی خاطر ایسی چراغ پا ہوئی کہ میری خوشیوں کو دیا سلائی دکھا دی۔ یوں میں اپنے ہنستے بستے گھر سے طلاق کا گھاؤ لے کر والدین کی چوکھٹ پر لوٹ آئی۔ یہ کبھی سوچا نہ تھا کہ میرے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ مقدر میں یہی لکھا تھا۔ میں اپنے محبوب شوہر کی پیار بھری یادوں سے دامن بھر لائی تھی اور اب ان یادوں کے پھولوں کو آنسو سے آپیاری کر رہی تھی۔ نبیل بھی مجھ سے جدا ہو کر خوش نہ تھے، لیکن میری والدہ نے تقاضا یہ کیا تھا اگر وہ شادی کریں گے تو مجھے ان کو طلاق دینی ہوگی۔ خبریں مل رہی تھیں کہ وہ بہت پریشان اور افسردہ رہتے تھے، لیکن سوکن کو برداشت کرنے کا حوصلہ مجھ میں بھی نہ تھا، ورنہ ان کو اولاد کی خاطر دوسری شادی کی اجازت دے دیتی۔ جانیے کہ میں ان عورتوں میں سے تھی جن کو شوہر کی دوسری بیوی کسی حال قبول نہیں تھی، تبھی جدائی کو قبول کر لیا تاکہ وہ ایک طرف ہو کر اپنی خوشیاں بھری زندگی گزار سکیں۔ مرد کے دل پر بھی عزیز بیوی سے دائمی جدائی شاہ گزرتی ہوگی، لیکن دوسری بیوی کے آتے ہی پرانی یادیں دھندلانے لگتی ہیں۔ نبیل نئی زندگی میں گم ہو گئے۔ سال بعد قدرت نے اس زخم پر مرہم رکھ دیا اور ایک بیٹے سے نواز دیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ 4 بچے ہو گئے تو ان کا گلشن بچوں کی رنگا رنگ چہکاریوں سے بھر گیا اور مجھے بھلا دیا گیا۔ پتہ چلا کہ اولاد واقعی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس نعمت کے مقابلے میں بیوی کی حیثیت کچھ نہیں۔ والدین مجھ کو روتا دیکھ کر کہتے تھے میری عمر ہی کیا تھی، اس عمر میں انسان خوابوں بھری زندگی کو پسند کرتا ہے، کیونکہ یہ عمر خوابوں کی سیر کرنے کی ہوتی ہے۔ 5 بھائیوں کی شادیاں ہو چکی تھیں، آخری اور چھٹے کی شادی کا ہنگامہ تھا، لیکن اس ہنگامے میں بھی تنہائی کا راج رہ رہ کر ڈس رہا تھا۔ خاموشیوں بھری تقریبات مجھ جیسے انسانوں کی زخموں کو اور ہلاک کر دیتی ہیں۔ بارات آئی تو اچانک ایک شخص سے سامنا ہو گیا جو مجھے تکے جا رہا تھا۔ اس کے ایک ٹک دیکھنے سے میں وہاں سے ہٹ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس شخص نے اپنی بہن کو میرے پاس بھیجا۔ انہوں نے بتایا کہ راشد ان کا اکلوتا بھائی ہے، ان کی بیوی وفات پا گئی ہے، 4 بچے ہیں جن کو ماں کا پیار چاہیے۔ یہ داستان سن کر میں پریشان رہ گئی۔ میں نے کہا کہ مجھے افسوس ہوا آپ کے بھائی کے بچے ممتا سے محروم ہیں، لیکن میں کیا کر سکتی ہوں۔ شادی کا ہنگامہ ختم ہوتے ہی راشد کی والدہ اور بہنیں اس کا رشتہ لے کر ہمارے گھر آ گئے۔ وہ اس کی چھوٹی سی بچی کو بھی ہمراہ لائی تھی۔ بچی بہت پیاری تھی۔ عجب بات کہ وہ مجھے دیکھتے ہی میری طرف آ گئی اور دوڑ کر مجھ سے لپٹ گئی۔ جتنی دیر وہ خواتین بیٹھی رہیں یہ بچی میری گود سے نہیں اتری۔ جب جانے لگی تو بہت افسردہ تھی، میرا ہاتھ پکڑ پکڑ کر اپنی جانب کھینچ رہی تھی اور کہتی تھی ماما آپ ساتھ چلیں۔ نہ جانے اس بچی میں کیا بات تھی کہ اس نے میری ممتا کے جذبات کو جگا دیا۔ برسوں سے ترستی ممتا پر اسے پیار کرنے سے گویا شبنم کی برسات ہو گئی۔ والدین اس رشتے پر آمادہ نہ تھے، کیونکہ پہلے بھی بہت سے رشتے آئے تھے، لیکن میں بگڑ جاتی تھی کیونکہ مجھ بد نصیب کے زخموں کو چھیڑتے تھے۔ جب اچھے اچھے رشتے رد کر چکی تھی تو بھلا 4 بچوں کے باپ کو کیسے قبول کر سکتی تھی۔ والدین کو یقین تھا میں راشد سے شادی پر ہرگز آمادہ نہیں ہوں گی، لیکن جب میں نے والدہ سے اس رشتے پر غور کرنے کا کہا تو وہ حیران رہ گئے۔ والد بھی 4 بچوں کے باپ کو داماد بنانے کے حق میں نہیں تھے، لیکن جب میں نے راشد صاحب کی مجبور بھری کہانی ان کی والدہ کی زبانی سنی تو والدین کو فیصلہ دے دیا۔ امی ابو نے سمجھایا کہ تم خود کو نہیں سنبھال سکتی، بھلا بیگانے 4 بچوں کو کیوں کر سنبھالو گی۔ لیکن میں اسی گڑیا کے پیار کی خاطر دوبارہ دلہن بن گئی، جس نے پہلی روز گردن میں بائیں ڈال کر میرے رخساروں کا بوسہ لیا تھا۔ اس بوسے کی مٹاس کو میں کبھی نہ بھلا سکی۔ شادی کے پہلے دن ہی راشد نے سال بھر کی اس ننھی پری کو میری گود میں دیکھ کر کہا اس معصوم کو ماں کے پیار کی اشد ضرورت ہے، تم اسے ماں کا پیار دو گی تو میں عمر بھر تمہارا غلام رہوں گا۔ کوئی دوسری عورت ہوتی تو اس خیال سے ہی دل چھوٹا کر لیتی کہ اس شخص نے محض اپنے بچے پلوانے کے لیے شادی کی ہے، اسے خود غرضی کہنا چاہیے، مگر میں نے ایسا بالکل نہیں سوچا، کیونکہ میں نے بھی تو بن دیکھے اسی سبب نکاح کیا تھا۔ میں نے بچی کو گلے سے لگا لیا۔ اس رات میں اس بچی کو سینے سے لگا کر سو گئی، ایسی سوئی جیسے برسوں کی جاگی ہوئی تھی۔ بہت جلد بچوں سے میرا رشتہ پیار کے جذبوں میں مضبوط ہو گیا۔ میری یہ شادی کامیابی سے ہمکنار ہو گئی، جس کی والدین کو بالکل بھی امید نہ تھی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی بے نیاز ہے، میرے پرخلوص قربانی اسے پسند آ گئی۔ شادی کے 3 برس بعد غیر متوقع طور پر میں امید سے ہو گئی اور ایک بیٹے کی ماں بن گئی۔ راشد بہت خوش تھے کیونکہ وہ 4 بیٹیوں کے باپ تھے اور اولاد نرینہ کی خوشی میں نے ان کو دی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہی معجزوں پر قدرت رکھتا ہے۔ غالباً قابل لائڈی ڈاکٹر کا معائنہ درست نہ ہوا، یا اللہ کو میری گود میں پھول کھلانا تھا۔ اپنے بیٹے کو پا کر میں نے سوکن کے بچوں کو نہ بھلایا، ان کو اپنا ہی سمجھا اور خون جگر سے پالا۔
آج ساری بچیاں اپنے گھروں میں جا چکی ہیں۔ وہ مجھے اپنی سگی ماں سمجھتی ہیں اور صحیح اولاد کی طرح میں چاہتی ہوں میرا خیال رکھتی ہیں۔ ان کی محبت میری چاہتوں کا ثمر ہے۔ ان کی وجہ سے ہی ان کے والد سے محبت کرنے پر مجبور ہوئی۔ راشد میرا بہت خیال رکھتے ہیں۔ میں ان کے ساتھ اتنی پرسکون زندگی گزار رہی ہوں کہ ماضی تک یاد نہیں آتا۔